शहर पर फिर गर्द की चादर तनने लगी। स्मोक से फिजा जहर आलूदा। बागों का शहर दुनिया के 10 आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में शामिल। AQ इंडेक्स 150 से बढ़ गया। सांस की बीमारियां फैलने का खदशा। शहर में कचरे और बाकियात को आग लगाने पर पाबंदी। जिगजैग टेक्नोलॉजी के बगैर भट्टे नहीं चलाए जा सकेंगे। धुआं छोड़ती गाड़ियों आलूदगी का सबब बनने वाले सनती यूनिट्स के खिलाफ क्रैकडाउन होगा। आज तक इल्जामात तो बेपनाह लगे जो आपने देख लिए। नैब हो, FIA हो, अरबों खरबों के इल्जामात लगे, मगर आज तक अल्लाह ताला के फज़ल करम से ना नवाज शरीफ के खिलाफ ना मेरे खिलाफ एक धेले की करप्शन का सबूत अभी तक नहीं लेके आया। खरबों की करप्शन के इल्जामात लगे, साबित कुछ नहीं हुआ। शहबाज शरीफ बरस पड़े। कहा 3.25 साल से तूफान बदतमीजी बरपा। NCA के फैसले से हुकूमती सफों में कोहराम मचा है। पूरी 1 घंटे की गुफ्तगू में बड़े दावे किए, बड़ा अपने आप को साबित किया, लेकिन इस रमजान शुगर मिल का तस्करा कोई नहीं हुआ। इस 25 अरब की जनाब मनी लॉन्ड्रिंग का तस्करा कोई नहीं किया। उसके हवाले से भी जनाब कोई कस्में, कोई वादे, कोई वहीद, कोई ढेला, कोई पाई, कोई आना, कोई रुपया, कोई तस्करा नहीं। शहबाज शरीफ के दिल में चोर है, सच नहीं बोला। फयाजुल हसन चौहान के जवाबी बाज। कहा शहबाज शरीफ ने मिनट्स के हिसाब से करप्शन की। शरीफ खानदान आसूदा हो तो गरेबान पकड़ता है, फंस जाए तो पांव पकड़ता है। हमारे पास किसी की जाती नहीं, साजिशों की वीडियो है। मरियम नवाज का दावा। वजीर आजम को ज़हनी मरीज करार दे दिया। शहबाज शरीफ से मुलाकात। कहा चचा जान अब तो आप इंटरनेशनल सादिक और अमीन बन गए हैं। हमजा शहबाज कहते हैं नून लीग अपने दौर में रोज फीते काटती थी। मौजूदा हुकूमत ने सिर्फ करप्शन का शोर मचाया। 3 बरस में कुछ भी साबित नहीं हुआ। हुक्मरानों के हिस्से में जिल्लत और रुसवाई ही आई। शहबाज फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस। निजी बैंक के वाइस प्रेसिडेंट आसिम सूरी की जमानत मंजूर। सीनियर वाइस प्रेसिडेंट अजहर महमूद की अबूरी जमानत में तौसी। 2-2 लाख के मचल के जमा कराने का हुक्म। वजीर आला का पाकिस्तान नेवी 1 कॉलेज के वफ्द के लिए इस्तकबालिया। वजीर कानून ने मेहमानों का इस्तकबाल किया। राजा बशारत बोले बुजदार हुकूमत का तब्दीली का सफर जारी। तमाम शोबों पर यकसा तवज्जो दे रहे हैं। महंगाई का सुनामी आउट ऑफ कंट्रोल। सरकारी रेट लिस्ट में 9 सब्जियां, 5 फल महंगे। मटर, गाजर, फूल गोभी, बैंगन की कीमत में इजाफा। प्याज 55, टमाटर 60, लहसुन 320 रुपए किलो मिलेगा। वजीर आला की ज़ेरे सदारत इजलास। अशियाई ज़रूरिया की कीमतों का जायजा। असलम इकबाल की वीडियो लिंक से शिरकत। मंडियों में इजलास की बराह रास्त फरोख्त के लिए किसान प्लेटफॉर्म का निज़ाम बेहतर बनाने का फैसला। अवाम महंगाई की चक्की में पिस चुके। हुकूमत गरीब से दुश्मनी कर रही है। राजा परवेज अशरफ ने कहा हुकूमत ने 3 साल में कुछ नहीं किया। पीपल्स पार्टी मुतहरिक हो चुकी। असरात जल्द नजर आएंगे। साजिश के तहत नवाज शरीफ की कोरोना वैक्सीनेशन का जाली इंदराज किया गया। वजीर सेहत यास्मीन राशिद का कहना है कि तमाम मुहर्रिकात का जायजा ले रहे हैं। नवाज शरीफ वापस आकर अपनी इज्जत बहाल करें। कोरोना के जारी हैं वार। शहरी बन रहे हैं शिकार। 24 घंटे में शहर में मजीद 429 अफराद में वायरस की तस्दीक। मजीद 6 जान से गए। मुस्बत केसेस की शरह 7.8%। डेंगू वायरस ने लाहौर पर अपने पर फैला दिए। रोज बरोज मरीज बढ़ने लगे। मच्छर के काटने से 103 मरीज मुतासिर हुए। गंगाराम में 14, न्यू अस्पताल में 10, जिना अस्पताल में 9 और सर्विसेज में 8 मरीज सामने आए। PMC की नाअहली। लाखों तलबा का मुस्तकबिल खतरे में। इस्लामी जमीयत तुलबा का गवर्नर हाउस के सामने एहतजाज।
PMC اور MD CAT کے خلاف نعرے بازی، احتجاج میں ایک طالب علم بے ہوش۔ تکذیب نگاہ کا کیس، اداکارہ میرا کی سیشن عدالت میں رو رو کر صفائیاں، 10 سال سے انصاف نہ ملنے کا شکوہ، میڈیا کے سامنے بھی روتی رہی، کہا کیس سے اربوں روپے کا نقصان پہنچا۔ اگر مجھ پر یہ کیسز نہیں ہوتے اور بہت ساری فلمیں سیٹ پر ہوتی اور انڈسٹری بھی شاید بند نہ ہوتی، پاکستان فلم انڈسٹری بند ہونے کی میں سمجھتی ہوں کہ اس کیس کی وجہ سے اربوں روپے کی سرمایہ کاری اور پاکستان فلم انڈسٹری کو بہت نقصان ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی سے سعودی سفیر نواف سعید المالکی کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ پرویز الہی کا کہنا ہے کہ جب بھی مشکل وقت آیا سعودیہ نے توقعات سے بڑھ کر ساتھ دیا۔ وزیر اعلیٰ کا زیر تعمیر گلاب دیوی انڈر پاس کا دورہ، عثمان گزار نے انڈر پاس کی تعمیر کے کام کی رفتار کا جائزہ لیا، متعلقہ حکام کی بریفنگ، وزیر اعلیٰ کی کام مقررہ وقت سے قبل مکمل کرنے کی ہدایت۔ جاپان کے سفیر کی سربراہ پاک فضائیہ سے ملاقات، ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کا دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کا عزم، جاپانی سفیر کی پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ مہارت اور خود انحصاری کی تعریف۔ کفایت شاری پالیسی، زبانی جمع خرچ تک محدود، پنجاب لوکل گورنمنٹ کا پرانی گاڑیاں نیلام کر کے نئی گاڑیاں خریدنے کا فیصلہ، تمام محکموں اتھارٹیز کو 3 دن میں تفصیلات جمع کرانے کی ہدایت۔ LWMC شہر میں صفائی یقینی بنانے کے لیے ان ایکشن، 246 نئی گاڑیاں شہر کی صفائی کے لیے فلیٹ میں شامل۔ تقریب میں وزیر صحت یاسمین راشد، سیکرٹری بلدیات کی بھی شرکت۔ کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا سینٹ اجلاس، گورنر پنجاب یاسمین راشد، وائس چانسلر کی شرکت۔ چودھری سرور کا کہنا ہے ٹیلی میڈیسن سینٹر سے اب تک ہزاروں افراد مستفید ہو چکے۔ سپیری یونیورسٹی میں ہیومن نیوٹریشن سائنسز پروگرام کے طلباء کے لیے سیمینار کا انعقاد، سیکرٹری نیشنل ایگریکلچر ایجوکیشن ایگریڈیٹیشن کونسل ڈاکٹر عبدالغفار کی بطور مہمان خصوصی شرکت، لیکچر بھی دیا۔ السلام علیکم، لاہورن کے ساتھ میں ہوں فاخر اقبال اور میں ہوں عمیر جامی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلیٹن کا کرتے ہیں باقاعدہ آغاز۔ شہر پر پھر گرد کی چادر تننے لگی ہے، سموگ سے فضا زہر آلود ہو چکی ہے۔ باغوں کا شہر دنیا کے 10 آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں شامل ہو چکا ہے۔ AQ انڈیکس 150 سے بڑھ گیا، سانس کی بیماریاں پھیلنے کا خدشہ بھی پیدا ہو چکا ہے۔ شہر پر پھر گرد کی چادر تننے لگی، اسموگ سے فضا زہر آلودہ ہو گئی۔ باغوں کا شہر دنیا کے 10 آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں شامل، AQ انڈیکس 150 سے بڑھ گیا، سانس کی بیماریاں پھیلنے کا خدشہ بھی پیدا ہو چکا ہے۔ شہر میں اسموگ نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ شہر میں اسموگ نے خطرے کی گھنٹی بجا دی، باغوں کی شہر لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں شامل۔ لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 136 تک جا پہنچا۔ انسداد اسموگ کے لیے ضلع انتظامیہ نے بھی بڑے فیصلے کر لیے۔ ضلع انتظامیہ نے اسموگ کے تدارک کے لیے شکنجہ تیار کر لیا۔ بھٹوں کی بندش کے لیے ضلع لاہور ریڈ زون میں شامل۔ بھٹوں کو زگزیگ ٹیکنالوجی پر لانے کے لیے 2 ارب روپے کے فنڈز مختص کر دیے گئے۔ شہر میں کوڑا کرکٹ اور واقعات کو آگ لگانے پر دفعہ 144 نافذ کر دی گئی۔ دھواں چھوڑتی گاڑیوں کے فٹنس سرٹیفکیٹس بھی طلب کر لیے گئے۔ انسداد اسموگ کی خلاف ورزی پر 216 صنعتی یونٹس کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ کر لیا گیا۔ 250 صنعتی یونٹس کو نوٹسز جاری کر دیے گئے، جبکہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں پر بھاری جرمانے عائد ہوں گے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے اسموگ سے انسانی صحت پر انتہائی مضر اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ شہری غیر ضروری باہر نکلنے سے پرہیز کریں اور چہرے کو بار بار پانی سے دھوئیں۔